Disclaimer: We strongly support Article 19 of Indian Constitution about freedom of speech and expression. We respect all religions. Our intention is not to hurt anyone's religious or social sentiments. This video, including examples, images, and references, are provided for entertainment and educational purposes only. And channel does not promote or encourage any illegal activities. Our aim is only to awaken the society. आपका जो वालिद साहब है, वो मोहम्मद से ऊपर है, मोहम्मद से नीचे है? मोहम्मद से नीचे है। आपकी जो वालदा साहब है, वो मोहम्मद से ऊपर है, मोहम्मद से नीचे है? मोहम्मद से नीचे है। ओके, एज पर आई मोहम्मद। ओके, चल नॉक्स बोल, रसूल का साथ देगा कि गुस्ताखे रसूल का साथ देगा? रसूल का साथ दूंगा और उसके सहाबा का साथ दूंगा। और सहाबा अगर गुस्ताखी किए तो रसूल का साथ देगा या गुस्ताखे रसूल का साथ देगा? नहीं किया सहाबा ने गुस्ताखी। ये तुम्हारे सामने उमर ने गुस्ताखी की है? वो गुस्ताखी नहीं है। प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं। प्रॉफिट सुनो, बोलने दोगे तो जरूर बताऊंगा। जी जी बताइए। प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत सीरियसली इल थे, तो वो बोले कि लाओ हम कुछ लिख देंगे तो उससे तुम लोग कभी गुमराह नहीं होगे। तो उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने बोला कि नहीं, आप बहुत नहीं, आपका तबीयत बहुत खराब है। आप कहा लिखे ये अच्छा को बोला आपका तबीयत बहुत खराब है? आप गलत पढ़ रहे हैं, जरा दोबारा पढ़िएगा। द प्रॉफिट इज सीरियसली इल, तो उसने मोहम्मद साहब को तो नहीं ना कहा? दैट्स व्हाट आई एम सेइंग। हां ठीक है, उन्होंने बोला मोहम्मद साहब इल है, ठीक है। उसने ऐसा भी नहीं कहा मोहम्मद साहब इल है, ऐसा तो नहीं लिखा। क्या लिखा पढ़िए, अंग्रेजी पढ़नी आती मेरे प्यारे भाई को? अल्हम्दुलिल्लाह पढ़िए। द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीरियसली इल, इसका क्या मतलब हुआ और मैंने क्या गलत बोला ये बता दो। कहां लिखा है प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज सीरियसली इल? थर्ड लाइन, सेकंड लाइन, लास्ट वर्ड से लिखे थर्ड लाइन। ओके, बट उमर सेड द प्रॉफिट इज सीरियसली इल एंड वी हैव गॉट अल्लाहस बुक विद अस एंड दैट इज सफिशिएंट फॉर अस, राइट? ये पूरी मुझे कंप्लीट करने नहीं दिया, मुझे बीच में रोक के तुम लोगों ने बोला। माय बैड सर, सॉरी बोल देता हूं सर। और बताएं कौन से चीज बैड? ओके, सॉरी बोल दिया सर। ओके, मेटाफोरिकली नहीं बोल रहा हूं, सार्कास्टिकली नहीं बोल रहा हूं। मैं रिक्वेस्ट करूंगा बात ना बोले आप, आगे अगली लाइन पढ़ें। बट थी द प्रॉफिट इज सीरियसली इल एंड वी हैव गॉट अल्लाहस बुक विद अस एंड That is sufficient for us. Okay. So, यहां पे बताइए, ब्लास्फेमी नहीं है तो और क्या है कि मोहम्मद आपका कुछ कह रहा है कि काम कर दो और दूसरा बंदा पहली बात ब्लास्फेमी इसको बोलते ही नहीं है। ब्लास्फेमी बोलते हैं गॉड को, और प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम लोग गॉड नहीं मानते। ये तो एक नए तरीके का मुसलमान आया। परफेक्ट, तो हम मोहम्मद को गाली चली देते, कोई मसला नहीं है ना, राइट? मैंने कभी नहीं बोला कि गाली देना सही है या गलत है। मैंने बोला ये ब्लास्फेमी नहीं है, ब्लास्फेमी गलत टर्म यूज कर रहे हो तुम। ओके, तो मोहम्मद की बातें मानना कुछ नहीं, मकसद नहीं रखता, राइट? रखता है ना। तो मैं जिसका बात मान रहा हूँ जरूरी नहीं कि मैं जिसका बात मान रहा हूँ जरूरी नहीं है कि वो गॉड हो। हाँ परफेक्ट, तो आपका जो वालिद साहब है, वो मोहम्मद से ऊपर है, मोहम्मद से नीचे है? मोहम्मद से नीचे है। आपकी जो वालदा साहब है, वो मोहम्मद से ऊपर है, मोहम्मद से नीचे है? मोहम्मद से नीचे है। ओके, एज पर आई मोहम्मद। ओके, क्या मोहम्मद ने एक वालिद के कहने के ऊपर उस बेटे की तलाक करवाई उसकी बीवी से कि नहीं? नो आइडिया, तुम किस कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहे हो? मैं इसी कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहा हूँ कि एक वालिद आया मोहम्मद के पास और उसने मोहम्मद को कहा मेरा बेटा अपनी बीवी को तलाक नहीं दे रहा। मोहम्मद ने उस बेटे को बुलाया और मोहम्मद ने कहा तेरा वालिद कह रहा है कि अपनी बीवी को तलाक दे दे, तलाक दे दे। तो उसने फौरन अपनी बीवी को तलाक दे दी, राइट? तुम सही ही बोल रहे होगे, तुम तो मतलब मैं तुम्हारी स्टोरी को सुन के हाँ ठीक है एग्री कर रहा हूँ। डिनाई नहीं कर रहा हूँ, वो उमर था और उमर का ही बेटा था। बाय द वे आपको ये भी बताता चलूं, उमर के ही बेटे की बात हो रही है। ओके, उमर ने एज ए बाप अपने बेटे की तलाक दिलवाई और मोहम्मद ने उमर की बात को, यानी कि बाप की बात को ऊपर रखा और इवन अपने बच्चे की तलाक दिलवा दी, करेक्ट? एक सेकेंड, फिर से वो स्टोरी सुनाना, एक सेकेंड। लेट मी
گیو یو دا حدیث ان اٹ سیلف پراپرلی تاکہ آپ کو کوئی شک نہ رہے, پھر آپ نے کہنا ایسی بات نہیں ہوئی تھی. نہیں نہیں میں ایسا نہیں بولوں. نہیں آپ ایسا بولتے ہیں نا, اس لیے تو کہہ رہا ہوں کہ میں کب بول رہا ہوں. میں یہ تیسری بار آ رہا ہوں, آپ دکھا سکتے ہو میں نے کب بولا ایسا. ہاں بھائی آپ کہتے ہیں نا مجھے پتا نہیں ہے, ہم مان لیتے ہیں, تو اس کا مطلب ہے آپ نے. ویسے میرے حساب سے ہم ٹاپک سے باہر جا رہے ہیں, لیکن کرنا نہیں. میں آپ کو دکھانے کی بات کر رہا ہوں کہ ایک باپ کا مقام محمد سے کم ہے, لیکن پھر بھی آپ نے باپ کی ساری باتیں ماننی ہیں, یہاں تک کہ وہ اگر کہے تو آپ نے اپنی بیوی کو بھی طلاق دے دینی ہے. لیکن جس کی جس پروفٹ کی لیول باپ سے بھی اوپر ہے, اس پروفٹ کا آپ حکم نہیں مان رہے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ بلاسفیمی نہیں ہے. اب مجھے بتائیے کہ جو محمد جو ہے وہ آپ کا جو پروفٹ ہے وہ باپ سے بھی اوپر ہے. باپ سے بھی اوپر ہونے کے باوجود عمر اپنے بچے کی طلاق دلوا سکتا ہے محمد کے پاس لا کے, لیکن جب بات آتی ہے کہ عمر نے خود محمد کی بات ماننی ہے, اس وقت وہ بات ماننے کے لیے بھاگ گیا. ریڈ کریں. A woman was my wife and I loved her, but Umar hated her. Achha. He phone hated her? Ek second. Narrated by Abdullah. Theek hai. جی پڑھ لیں. But Umar hated her. He said to me, divorce her, but I refused. Umar then went to Prophet and mentioned to him, the Prophet said, divorce her. ہاں تو پروفٹ عمر کی بات نہیں مان رہے. کون حضرت عمر؟ کون کیا کون نہیں مان رہا؟ عبداللہ ابن عمر, عمر کا بیٹا عبداللہ, وہ عمر کی بات اپنے باپ کی بات نہیں مان رہا اور بیوی کو طلاق نہیں دے رہا. باپ کا حکم ماننا ہے ہر حال میں, کہ بیوی کو طلاق بھی دینی پڑے تو آپ نے طلاق دے دینی ہے. کریکٹ. بہترین. اب آپ مجھے یہ بتائیے, باپ جو کہ محمد سے نیچے ہے, جیسا کہ آپ نے کہا کہ باپ جو ہے وہ محمد سے نیچے ہے, ماں جو ہے محمد سے نیچے, آپ نے کہا باپ کا رتبہ اتنا ہے کہ اگر آپ کو اپنی شادی شدہ زندگی کو بھی ختم کرنا ہے تو آپ کو کرنا ہے. لیکن وہی عمر جو کہ مانتا ہے کہ محمد جو ہے وہ باپ سے بھی اوپر ہے, وہ اگر حکم بجا نہیں لاتا اس محمد کا, تو مجھے بتائیے اس کو باپ سے بھی بڑی بلاسفیمی میں تصور کیا جائے گا کہ نہیں کیا جائے گا؟ ریلی سوری, میں نہیں سمجھ پا رہا ہوں. مائی بیڈ, میں نہیں سمجھ پا رہا ہوں. اس کے لیے سر آپ کے پاس دماغ ہونا چاہیے اس بات کو سمجھنے کے لیے. جزاک اللہ. اور وہ آپ کے پاس ہے نہیں انفارچونیٹلی. جزاک اللہ. جی. خیر اللہ دیتا نہیں ہے. اللہ نے خیر کس کو دی آج تک قرآن میں؟ دکھائیے گا مجھے. نہیں سر آپ نے کہا جزاک اللہ اور خیر, اب وہ ریڈ ہیئر فیلسی ہو یا بلو ہیئر فیلسی ہو, قرآن میں اللہ نے خیر کس کو دیا دکھائیں گے؟ اللہ تو کہتا ہے کہ اس نے ہم سب کو جہنم میں ڈالنے کا, تو اللہ جزا کیسے دے گا جب وہ ہر کسی کو جہنم میں ڈالے گا؟ ہر کسی کو جہنم میں ڈالے گا. جی سر آپ بھی الحمد للہ جزاک اللہ اور خیر کے ساتھ ساتھ جہنم میں جائیں گے. چیپٹر نمبر 19 کی آیت نمبر 70, 71, 72, 73, اللہ ہر کسی کو جہنم میں ورا کرے گا, ڈالے گا یعنی. تو خیر کس چیز کی؟ یہ کس قسم کا خدا ہے جو ہر کسی کو جہنم میں ڈالے گا؟ خیر کس بات کی دے گا؟ وہ خیر تو ہے ہی نہیں اللہ کے پاس. خیر تو اس خدا کے پاس ہوتی ہے جو ہر کسی کو جنت میں لے کے جاتا ہے. ہر کسی کو جہنم میں ڈالنے والا خدا تو خیر والا خدا ہو ہی نہیں سکتا. کیا سوچ رہی ہے نوکس؟ لیکن پہلے یہ بتائیے کہ محمد کتنا, چیپٹر 19 ورس 77 سے ورس نمبر 70, 71, 72. اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ میں ٹائم ویسٹ کر رہا ہوں تو پھر میں اس ٹاپک کو چھوڑ سکتا ہوں, نہیں تو میں تو ریڈی ہوں. اس ٹاپک پہ آپ لے کے آئے ہو میں نے, اینڈ دیر از نن آف یو ایکسپٹ He will to come, and there is none of you, none of your Lord, and in a really discreet. Uske baad kya hai? Then we will save those who feared Allah. Ek second, yahan pe save karne ki baat aa gayi. Haan, lekin pehle to dalega na, tabhi to maine aapko puri ayatein di hain taki aap context ki rat na lagaye. To pehle to dalega na, fir uske baad nikalega.
پھر جو کہ فیئر کرتے ہیں اس کو اللہ نکال لے گا, لیکن ڈالے گا ہی کیوں؟ سالہ تھوڑی دیر کے لیے بھی ڈالے گا, ڈالے گا کیوں؟ میں آپ کو گرم توے کے اوپر بٹھا دوں صرف اور صرف ایک منٹ کے لیے, زیادہ نہیں, ایک منٹ کے لیے گرم توے کے اوپر بٹھا دوں, وہ ایک منٹ آپ کے لیے کتنا لمبا ہوگا؟ پوپٹ ان کی جل کے راکھ ہو جائے گی, کالی ہو جائے گی. وہ سائل صاحب, وہ انڈیا کا بہت بڑا شاعر, اس کا کیا نام تھا, غالب. غالب جو ہے نا, اس نے اپنی گرل فرینڈ کو اپنی گودی میں بٹھایا ہوا تھا, رات بھر بیٹھے رہے, صبح کا سورج نکل آیا, صبح کا سورج نکل آیا تو اس کی گرل فرینڈ نے کہا, غالب سورج نکل آیا آپ چلتے ہیں, تو غالب بولا ابھی تو آئی تھی, ابھی چل دی, رات کا پتہ ہی نہیں لگا اس کو. لیکن پھر اسی غالب کو پولیس والوں نے پکڑ لیا, شراب لے کے جا رہا تھا, دو نمبر شراب, پولیس والوں نے پکڑ لیا, انہوں نے سزا کے طور پہ گرم توے میں بٹھا دیا اس کو. ایک منٹ کے لیے گرم توے میں بیٹھنا, تھی کسی نے گرم توے میں بیٹھنے کے بعد غالب سے پوچھا, غالب کیسا محسوس ہوا تجھے؟ اس نے کہا ایک ایک لمحہ ایک ایک برس کے برابر تھا. آئے ہائے ہائے ہائے, تو اللہ اگر تھوڑی دیر کے لیے آپ کو جہنم میں ڈال رہا ہے اور پھر نکال رہا ہے سر, وہ تو ایک ایک لمحہ ایک ایک برس کے برابر ہوگا. وہاں پہ کون صاحب اپنی گرل فرینڈ کو اپنی گودی میں بٹھا کے بیٹھے ہوئے رات بھر, غالب جو کچھ نہیں کرتے کمال کرتے ہیں, بٹھا کے یار کو گود بھر, سوری, بٹھا کے یار کو رات بھر, غالب جو کچھ نہیں کرتے کمال کرتے ہیں. اوئے ہوئے ہوئے, تو سب کام اپنے آپ ہوتے رہتا ہے نا, کچھ کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی. الحمدللہ الحمدللہ. وہ غالب کی وہ جو تھی نا ڈراما سیریز, اس کے اندر جب غالب اپنا ایک شعر کہتا تھا نا, تو اس کے فوراً بعد جو ہے نا اسے سر میں کہا جاتا تھا, اور وہ سر ہمیشہ سے ایک ہی طرح کا ہوتا تھا, بٹھا کے یار کو گود میں رات بھر غالب جو کچھ نہیں کرتے ہیں اور ایڈم کمال کرتے ہیں. میرے حساب سے تمہارا ٹائم ویسٹ ہو رہا تھا. جی سر ہو رہا تھا, آپ نکلے بھی تو نہیں نا, بیٹھے میں نے یہاں پہ, اگر نکل جاتے تو ہم کسی اور سے بات کر لیتے. میں نے کہا شاید آپ کچھ فکر نہیں, تو میں آنسر کرنے کے لیے آیا ہوں, مجھے آنسر کرنے کا موقع. آنسر کرو نا یار, تمہیں ویٹ کر رہے, تم بول تو نہیں رہے, بولو. میں تمہارا بات کاٹوں گا, پھر تم بولو گے پچھلی بار جیسے میں نے بات کرا تھا تو بیک سٹیج کر کے. اچھا بول, کتنا کمپلین کرتا ہے بول. چیپٹر 19 ورس 17, دین شورلی اٹ از وی who are most knowing of those most worthy of burning therein. Yaar bhag gaye, iski awaaz kitni gayi? Hello, ka internet hi gaya. Nahi hai to sahi hai, ha mera internet issue, internet issue. Ha ha, abbe chaati kya hai tu? Chapter 19 verse 17 mein likha hai ki hum jante hain ki kaun sabse zyada jalne ke layak hai. Okay, to تب تھوڑی ہے جو وہ جانتا ہے کہ جو جلنے کے لائق ہے اس کی بات ہو رہی ہے یہاں پہ. یہ دیکھو, یہ دیکھو, then surely it is we who are the most knowing of those most worthy of burning. ٹھیک ہے, ہم جانتے ہیں کون ہے worthy burning کا جہنم میں. ٹھیک ہے, therein. ٹھیک ہے, ہاں اچھا, اگلی آیت میں لگتا ہے, and there is none of you, تم میں سے کوئی بھی نہیں ہے, except he will come to it, جو کہ اس میں ورا نہیں ہوگا. ورا کہتے ہیں داخل نہیں ہوگا. یہ دیکھو ورا دوہا, واری دوہا, اور یہاں پہ اردو میں لکھا ہے ورا نہ ہوگا, یعنی کہ داخل نہیں ہوگا. And this is upon your Lord a inevitable decree. یہ ایسی ڈگری ہے جو کہ بدل نہیں سکتی, جو کہ بدل نہیں سکتی. None of you, تم لوگوں میں سے کوئی ایک بھی نہیں ہے ایسا جو اس میں ورا نہیں ہوگا. اچھا آگے, اگلی آیت چپ کر کے سن لیں اب. Then we will save those, پھر ہم بچا لیں گے اس میں سے, نکال لیں گے اس میں سے, who feared Allah, جو اللہ سے ڈرتے تھے, and leave the wrong doers within it, لیکن برے لوگوں کو اس کے اندر ہی چھوڑ دیں گے. سو ناؤ تینوں آیتیں یہ کہتی ہیں, اللہ کہتا ہے کہ ہمیں وردی ہے, پتا ہے کون وردی ہے, وردی وہ ہے جس کو اللہ اس کے اندر چھوڑ دے گا, لیکن ڈالے گا سب کو, جو اللہ سے ڈرنے والے اس کو نکال لے گا. تمہارے سامنے لکھا ہوا ڈنگر, یہاں پہ کیا لکھا ہوا, then we will save those who feared Allah
اینڈ لیو دا رونگ ڈوئرز ود ان اٹ. کیا لکھا ہوا ہے تیسری آیت کیا ہے؟ دین وی ول سیو دوز ہو فیئرڈ اللہ اینڈ لیو دا رونگ ڈوئرز ود ان اٹ. اور جو رونگ ڈوئرز ہے اس کو چھوڑ دیں گے. کیا اللہ کہہ رہا ہے کہ میں رونگ ڈوئرز کو اس کے اندر ڈالوں گا؟ چیپٹر 19 ورس 20 میں اسی کے بات ہو رہی ہے کہ یو ریفر اس کو کرتا ہے جو موسٹ وردی, اور پھر وہ موسٹ وردی میں جو یہ ہوگا جو تھوڑا بہت بھی اللہ سے ڈرتا تھا اسے نکال لیا جائے گا اور باقی کو چھوڑ دیا جائے گا. انگریزی میں بھی جلیبی بنائیں گے. اوف توبہ, کس کس زبان میں جلیبی بنائیں گے لوگ, کس کس زبان میں یہ لوگ جلیبی بنائیں گے. میں حیران ہوں کہ ان کو انگریزی بھی سکھانی پڑے گی, اردو بھی سکھانی پڑے گی, تفسیر بھی دکھانی پڑے گی. تفسیر دکھا رہا تو انگلش میں دکھا رہا. جہنم میں دخول یا ورا, انگلش پلیز. تم میں سے کوئی نہیں مگر اس سے اس پہ گزرنا ہوگا, یہ جہنم میں دخول یا ورا. اس میں لوگوں کا اختلاف ہے, کوئی کہتا تھا اختلاف کیا ہے, کوئی کہتا تھا مومن اس میں داخل نہیں ہوں گے, کوئی کہتا تھا داخل تو ہوں گے, لیکن پھر سب کے سب اپنے تقوی کے نتیجے سے نجات پا جائیں گے. لو میں نے جابر سے مل کر اس بات کو دریافت کیا تو آپ نے فرمایا ورا تو سب ہوں گے, ایلو پڑھو جائیں گے تو سب جہنم میں جائیں گے تو سب جہنم میں. اوکے چلے دیکھتے ہیں کہ انگلش میں اگر انہوں نے اس کی تفسیر صحیح طرح کی ہو تاکہ آپ خود بھی پڑھ لیں. عالم.org سے لیتے ہیں, ایک سیکنڈ. اللہ جی نیچے مومنہ بیٹھی ہے تو اس کو ڈنگر. Let me finish him and then مومنہ کو لے لیتے. کسی نے کہا کہ بدر میں جو لوگ مسلمان لڑے تھے وہ جہنم میں نہیں جائیں گے, تو اس نے حدیبہ نے کہا, اس نے کہا کیا اللہ نے ایسا کہا ہے؟ حفظہ نے کہا نہیں. اللہ نے کیا کہا ہے؟ اللہ نے کہا ہے the messenger will reply there is no one of you but it will pass over there. وہ تو ہیل میں جائیں گے ہی جائیں گے, ٹرانسلیشن غلط کیا ورا کی یہاں پہ. لیکن کون ہے جو کہتا ہے کہ بدر والے لوگ نہیں جائیں گے؟ اس نے کہا ہاں جائیں گے, اللہ کی آیت یہ کہتی ہے. In the two sahih this hadith is reported فلانا ٹمانا ہریرہ نے کہا تھا مسنجر کے ساتھ کیا, all who died will be touched by hellfire. الحمدللہ رب العالمین. یہاں پہ لکھا ہے کہ پل سرات سے جائیں گے, مطلب ہیل فائر میں نہیں جائیں گے. پل سرات کے اندر نہیں جایا تھا, پل سرات کے اندر نہیں جایا تھا, اس کو بھی ریجیکٹ کیا گیا ہوا ہے. یہ کہ جو کہ یہ لمبی نہیں ہے, یہ آدھی ٹرانسلیشن سکیم ہے تفسیر کی پوری. پل سرات کے اندر نہیں جایا تھا, اللہ پل سرات میں سے کسی کو نہیں نکالتا, ٹھیک ہے. پل جہنم سے نکالا جاتا ہے, پل سرات کے اندر نہیں جایا تھا. پل سرات تو دھاگے سے بھی باریک پل ہے جس کے اوپر سے آپ گزریں گے اور گرتے جائیں گے. سو بیسیکلی اللہ پل سرات سے کسی کو نکال کے جنت میں نہیں داخل کرے گا, اور پل سرات میں کسی کو رہنے نہیں دے گا. This is not even the statement. تو اس کو ریجیکٹ کیا گیا. اگر آپ اردو میں یا عربی میں پورا پڑھیں گے تو ریجیکٹ کیا گیا. پل سرات has nothing to do with this verse. پل سرات سے جو گریں گے پھر وہ نکالے جائیں گے. اور 68 میں ایسا لکھا ہے کہ اوکے سب کو سارے کے سارے جہنم میں گریں گے کہ نہیں گریں گے؟ دیکھو ہاں لکھا, یہی تو پوچھ رہا ہوں بھائی. میرا سٹانس ابھی نہ نہ ہے, ٹھیک ہے. اب آپ ایسا کریں, اپنے اسکالرس کے پاس جائیے اور انہیں کہیں کہ ابن کثیر نے اور ابن عربی نے اور ان لوگوں نے جو جو یہ باتیں لکھی ہیں کہ ہاں اس میں جائیں گے, وہ سارے کے سارے کتی کے بچے ہیں, آپ کو اور بھی زیادہ آتی ہیں. اپنے اسکالر سے پتا کریں. ایک سیکنڈ, میں نے عربی میں پڑھائی نہیں, میں انگلش کے حساب سے بول رہا تھا. اور 68 میں لکھا ہے کہ گیدر ان فرنٹ آف دا ہیل فائر, وہ ہیل فائر کے سامنے جمع کیے جائیں گے. 68 پیچھے رہ گئی ہے بھائی, 68 پیچھے رہ گئی. جب گیدر کی اس کے بعد اللہ نے ڈال بھی دی, اب 70 تک آ گئے. اب اس سے آگے چلیں, اللہ نے 71 میں کیا کہا ہے؟ پھر میں نکال دوں گا. ہاں نا, تو پھر آگے ڈال بھی دیا نا, گیدر کر کے ڈال بھی دیا نا, اس کے بعد نکلنے کے اس کو یو ایک پرٹیکولر لوگ کو ریفر کیا جا رہا ہے, سب کو نہیں کیا جا رہا. اوکے سر, اوکے سر, جائیں جائیں میرا بچہ, جا کے جتنے ایک سیکنڈ جی. یہ وہی بندہ ایڈم صاحب, میرے کو ابھی یاد آیا, یہ لاسٹ ٹیم میں آ کے اس نے بولا تھا کہ محمد صاحب زندہ ہے کیا مر گئے اس کو نہیں پتا ہے. یہاں پہ
हाँ अभी याद आया भाई। हाँ मैं वही हूँ, मुझे आप बता वाइफ की औकात क्या है। अरे आपने बात कर ली है ऑलरेडी, कल ये हदीस ढूंढ के लाने वाला था ऑर्डर पे, ये बता नहीं पाया था। और वाइफ की औकात क्यों है साहिल भाई, वाइफ की औकात इतनी कुत्ती औकात क्यों है कि बाप कहे तलाक दे दो तलाक दे दो, ये क्या है? वाइफ की वाइफ क्या है, खिलौना है? बाप ने कहा है बेटा तलाक दे। हाँ ना, तो बाप ने बेटे को कहा इस बीवी को तलाक दे दे, तो वो तलाक दे दे, क्या औकात है वाइफ की? मक्का मुनौरा में जाए और नबी की वो कब्र मुबारक को खोल के देखे, जिंदा है कि पर्दा फरमाया कि डेथ किए हुए, आपके बस का नहीं है।